बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम नीलोफ़र है। मैं अपने 4 भाइयों की इकलौती बहन थी और जो भाई सब भाइयों में छोटा था, मैं उससे भी 4 साल छोटी थी। मेरी वालिदा ने बड़ी मन्नतों मुरादों से मुझे मांगा था, इसलिए मेरे घर वालों ने मुझे हाथ का छाला बना कर रखा। भाई तो भाई, भाभियाँ भी मुझसे घर का कोई काम नहीं करवाती थीं। मेरा बचपन अपने भतीजे भतीजों के साथ कंचे खेलते और गुड्डे गुड़िया की शादी करते गुजरा था। मैं बचपन से अपने फूफोजाद से मंसूब थी। मेरी फूफी दूसरे गांव रहती थी, जिसकी मुसाफत मेरे गांव से कई 100 मील दूर थी कि बस में हमें 10 घंटे लग जाते। हमारे गांव उनका आना जाना भी सालों बाद ही होता था। फूफू की 3 बड़ी बेटियां थीं जो शादीशुदा थीं। एक ही बेटा था, हुज़ैफ़ा। वो सबसे छोटा था, मुझसे 2 साल ही बड़ा था। मैं 10वीं जमात के पर्चे देकर फारिग हुई थी जब मेरी फुफ्फो और फुफ्फा हमारे घर आए थे। मैं घर के हर काम से नावा और शादी के रिश्ते से भी अनजान थी, क्योंकि मेरा ज़्यादातर वक्त बच्चों के साथ खेल कूद कर ही गुजरा था। इस बार फुफ्फो मेरे लिए 3-4 खूबसूरत से जोड़े लाई थीं। मुझसे प्यार भी जता रही थीं। जब उनके आने का मकसद मुझे पता चला तो मैं बुरी तरह से घबरा गई। वो अब्बू से मेरी शादी मांग रही थीं। अम्मी भी तजब्जुब का शिकार हो गईं। कहने लगी रुकैया, अभी तो नीलो बहुत छोटी है, घर की जिम्मेदारी कहाँ संभाल पाएगी। चाय तक तो इसे बनाने नहीं आती, और फिर हुज़ैफ़ा भी अभी 12वीं जमात में पढ़ रहा है, बीवी की जिम्मेदारी कहाँ संभाल सकता है। अम्मी की बात फुप्पो कुछ ज़्यादा ही गिरा ले गईं। कहने लगीं, हुज़ैफ़ा के अब्बा की ज़मीन है, क्या नीलो को हम खाने को अच्छा नहीं देंगे? हुज़ैफ़ा को नौकरी पर ही क्या पलेगी? भाभी, आपने तो गैरों वाली बात कर दी। नीलो को मैं अपनी बेटी बना कर ले जाऊंगी। अम्मी अब्बू ने फिर कोई इख्तिलाफ़ नहीं किया। बस मुझे ये पता चला कि शादी पर रंग बिरंगे कपड़े पहने जाते हैं, मेकअप किया जाता है, मियाँ के साथ सैर तफरीह पर जाते हैं, मेला देखते हैं। न शादी की जिम्मेदारी का अंदाज़ा था, न मुझे घर गृहस्थी आती थी। कुछ मैं लाडली थी तो इसीलिए मासूमियत मेरी शख्सियत का हिस्सा बन गई। मैं दुल्हन बनी भी शर्माने की बजाय मुस्कुराई जा रही थी। कभी अपना उरूसी लिबास देखकर, कभी हाथों पर मेहंदी के नक्शो निगार देखकर, तो भी सुर्ख चूड़ियों से भरी अपनी कलाइयों को देखकर मैं रुखसत होकर ससुराल चली गई। माँ बाप के साथ भाइयों से लिपट कर भी खूब रोई। 10 घंटे बस का थका देने वाला सफ़र शादी के भारी जोड़े की थकन को संभाले। मैं घर पहुंची तो वो घर भी मेहमानों से भरा हुआ था। मेरी छोटी नंद मुझे कमरे में ले गई। कमरा फूलों से सजा हुआ था, लेकिन मैं इस मौके की हर उमंग से अनजान सी थी। शादी आज तक गुड्डा गुड़िया की हुआ करती थी। कुछ देर बाद ही मेरी फूफो कमरे में दाखिल हुई। अगर तुम मेरी हर बात मानोगी तो मैं तुम्हें बहुत से तोहफे दिया करूँगी, तुमसे काम भी कम कराऊँगी। पहली बार फूफो ने मुझसे इतने प्यार से बात की थी। मैंने फ़ौरन से हामी भर ली, क्योंकि मेरी वालिदा ने भी मुझे यही समझाया था कि फूफो की हर बात मानना, इनकार मत करना। वो मुझसे कहने लगी कि सुबह उठकर सब मेहमानों से कहूँ कि मैं हामला हूँ। मैं अभी इस बात से अनजान थी कि हामला होना क्या होता है, इसलिए उल्टा फूफो से पूछने लगी कि ये क्या होता है। फूफो कहने लगी, जिसकी शादी हो जाए उसे कहते हैं। मुझे भला इतनी सी बात कहने में क्या हर्ज था। वो बाहर चली गई। कुछ देर बाद हुज़ैफ़ा अंदर दाखिल हुआ। उसे देखकर मैं मुस्कुराने लगी। वो भी मुझे देखकर मुस्कुरा ही रहा था। मेरे पास बैठकर बोला, देखो नीलो, अम्मी कह रही हैं कि अब तुम बच्ची नहीं हो, इसलिए आज के बाद बच्चों के साथ मत खेलना, अम्मी की हर बात मानना, घर के सारे कामों में उनकी मदद करना, और यह भी कि मैं सोफ़े पर सोया करूँगा, तुम ही रहा करना। हुज़ैफ़ा को जो फूफो ने कहा उसने आकर मुझसे कह दिया। मैंने भी उस पर एतराज़ नहीं किया। अपने कपड़े बदलकर मैं बेड पर सो गई। वैसे भी थकी हुई थी। सुबह 8 बजे ही मेरी बड़ी नंद ने दरवाज़ा बजाना शुरू कर दिया। मैं उठकर बैठ गई। हुज़ैफ़ा अभी भी सोफ़े पर बेखबर सो रहा था। मैंने उठकर दरवाज़ा खोला। मेरी बड़ी नंद ने ही मुझे पहनने के लिए एक फैंसी जोड़ा दिया। तैयार भी उसी ने किया और मुझे कमरे से बाहर ले गई। सब मेहमान ख़वातीन मुझसे शादी से मुताल्लिक़ सवाल करने लगीं। मैं बस मुस्कुराकर सबको कहने लगी कि मैं हामला हूँ। मेरी बात सुनकर सभी मुझे अजीब नज़रों से देखने लगीं। मैं हर बात से अनजान बस फूफो की ही बात मान रही थी। शादी ख़त्म हो गई।
2 दिन बाद मेरी नंदें अपने घर चली गईं। मेरी फूफो ने हुज़ैफ़ा का कमरा अलग कर दिया। मुझे एक छोटे से स्टोर नुमा कमरे में चारपाई बिछा दी कि मैं वहाँ रहा करूँ। रात भर अकेले मुझे खौफ से नींद नहीं आई। सुबह मुझे फूफो कहा कि मैं पराठे बना दूँ। मैं उठकर किचन में गई। आटा गूंधा हुआ पड़ा था। जैसे पराठे मुझे आते थे मैंने बना दिए। फूफो तो पराठे देखकर मुझ पर चिल्लाने लगी कि तेरी माँ ने तुझे ढंग से कुछ सिखाया ही नहीं और मेरे गले बांध दिया। मैं फूफो के चिल्लाने पर सहम सी गई। मुझे कहाँ ऐसे लहजों की आदत थी। हुज़ैफ़ा भी वहीं बैठा था मगर वो अपनी वालिदा से डरता था, इसलिए खामोश ही रहा। फिर तो फूफो का रवैया दिन ब दिन मुझसे सख्त से सख्त होता चला गया। घर का हर काम करना मेरी जिम्मेदारी थी। सारे कपड़े वो मुझसे हाथ से धुलवाती थीं। खाना बनाते हुए अगर मुझसे कुछ गलती हो जाती तो वो मेरा हाथ जला देती। मैं बिलबिला उठती। कई बार अम्मा अब्बा और भाइयों का फ़ोन आया कि नीलो को चंद दिन के लिए घर भेज दें, मगर फूफो साफ इनकार कर देती। कहती तुम्हारी निकम्मी बहन को न जाने मैं कैसे झेल रही हूँ। तुम जैसे लोगों ने एक चाय का कप तक बनाना नहीं सिखाया और मैं नीलो को साल से एक चाय का कप तक बनाना नहीं सिखाया और मैं नीलो को साल से पहले मैके नहीं भेजूंगी। मैं भी 1 साल बाद ही मैके आती थी, तब तो किसी ने पलटकर फूफो को नहीं पूछा और बहन को आए हुए अभी 2 माह नहीं गुजरे तो बहन की फिक्र सताने लगी। मैं क्या जालिम हूँ, बुरी हूँ, तुम्हारी बहन पर जुल्म ढा रही हूँ जो फ़ोन पर फ़ोन किए जा रहे हो। फूफो की चर्ब ज़ुबानी सुनकर मेरे घर से फ़ोन आना बंद हो चुका था। हुज़ैफ़ा को मेरे पास बैठने की इजाज़त तक नहीं थी। दिन भर में काम करती रहती। अपने जले हाथ को देखकर खूब आंसू बहाती। फूफो मुझे खाने में सिर्फ़ एक ही रोटी देती थीं। मुझे अब अपने कमरे में जाने की इजाज़त नहीं थी। मेरे नए कपड़े अलमारी की ज़ीनत ही बने रह गए। मुझे फूफो अपने जूठे कपड़े पहनने को देती। मुझे नहीं पता था फूफो का ये रूप भी होगा। वो तो हमेशा मुझसे नरम लहजे से बात करती थीं। फूफो हुज़ैफ़ा पर भी कड़ी नज़र रखती कि वो मेरे पास आने की कोशिश न करता। चाय से बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गई थी। जब भी कोई मेहमान या ख़ानदान का मिलने वाला घर आता, फूफो का रवैया मुझसे यकसर बदल जाता। मेहरबान रवैया अपना लेती। हर कोई मेरे उतरे हुए चेहरे को देखकर वजह पूछता। फूफो कहती कम उम्र है, फिर हामला भी है, इसलिए चेहरा उतर गया है। कभी कभी मेरा जी चाहता कि मैं हुज़ैफ़ा के साथ बैठूं, उसके साथ वक्त गुजारा करूं, लेकिन वो अपनी माँ के डर की वजह से मेरे पास आने से भी घबराता था। मेरी फूफी की नंद की बेटी अक्सर हमारे घर आया करती थी। पड़ोस में ही रहती थी। जब भी वो घर आती फूफो के आगे पीछे रहती, मामी मामी करती, उनकी चापलूसी करने लगती। फूफो का रवैया मुझसे उस वक्त बदला जब एक राज मुझ पर आश्कार हुआ। फूफो का रवैया मुझसे बदलने लगा था। अब वो मुझसे प्यार से बात करने लगी थीं, मुझसे काम भी करवाती थीं। मैं उनकी ज़रा सी हमदर्दी पाकर खुश हो गई कि चलो फूफो मुझसे राज़ी तो हुई। जब फूफो ने एक रात मेरी चारपाई स्टोर की बजाय सहन में बिछा दी, कहने लगी गर्मियों के दिन शुरू हो गए हैं, तुम सहन में सो जाया करो, ताज़ा हवा लगती है। वो चंद दिन से मुझसे बड़ी मोहब्बत से बात कर रही थीं, इसलिए मैंने इख्तिलाफ़ नहीं किया। अकेली खुले सहन में सोने लगी। मुझे सन्नाटे में कुत्ते के भौंकने की आवाज़ें सुनकर खौफ आने लगा। एक रात मैं बिस्तर में सो रही थी कि सरगोशियों की आवाज़ों से मेरी आंख खुल गई। मैं उठकर बैठ गई। मुझे लगा वो आवाज़ें मेरे कमरे से आ रही हैं। मैं धीरे से चलती हुई अपने कमरे के पास आ गई। आवाज़ें वहीं से आ रही थीं जैसे कोई मर्द औरत बातें कर रहे हों। मैंने धीरे से ज़रा सा दरवाज़ा खोला, लेकिन सामने देखकर मेरी जान निकल गई। इससे पहले कि मेरे मुंह से कोई भी आवाज़ निकलती, मेरे मुंह पर किसी ने हाथ रख दिया। हाथ की गिरफ्त इतनी मजबूत थी कि मैं सांस घुटने से बेहोश हो गई। उसके बाद जब मुझे होश आया मैं चारपाई पर थी। सूरज की तेज़ तपिश से मैं उठ बैठी थी। पसीने से मेरे पूरे कपड़े भीग चुके थे। कुछ पल तो मुझे याद भी नहीं आ रहा था कि रात में क्या देखा था। मैं चारपाई पर वापस कैसे पहुंची। मेरे उठते ही फूफो मेरे पास आ गईं। मुझसे कहने लगीं, इन्होंने मेरे लिए नाश्ता बनाया है, मैं वो कर लूँ। मुझे याद आया कि रात को मैंने क्या देखा था। जहन के पर्दे पर सब कुछ आते ही मेरा दिल धक से रह गया था। मैंने बेयकीनी से फूफो की तरफ देखा। मैंने उन्हें रात की सारी बात बताई। वो कहने लगी, ऐसा मुमकिन ही नहीं है, तुमने कोई ख्वाब देखा है, तुम तो रात से यहीं सोई हुई हो।
مجھے بھی یہی لگنے لگا کہ شاید میں نے خواب دیکھا ہے۔ اس کے بعد مجھے پھپھو نے کہا، تم نے آتے ہی سب کو یہ بتا دیا تھا کہ تم حاملہ ہو، حالانکہ تم نہیں ہو۔ یہ اس عورت کو کہتے ہیں جس کے وجود میں بچہ پل رہا ہو۔ اگر تم نہ ہو سکی تو لوگ تو باتیں کریں گے، اس لیے میں نے ایک چادر کسی عامل سے پڑھائی ہے، وہ تم رات کو خود پر اوڑھ کر سو جانا اور اسے منہ میں ڈھانپ لینا۔ اگر تم نے چادر ہٹائی تو سارا عمل ضائع ہو جائے گا۔ ایک سفید چادر اڑھا دے گئی، اور وہ چادر کسی قیمت پر نہ اٹھاؤں۔ اگر میں نے وہ چادر اپنے چہرے سے ہٹائی تو رات کو میں چارپائی پر لیٹ گئی تو پھپھو نے خوشبودار چادر مجھ پر اڑھا دی۔ اسے لیتے ہی غنودگی میں جانے لگی۔ بس میرے احساس کام کر رہے تھے۔ کچھ دیر بعد مجھے لگا میری چارپائی ہوا میں معلق ہے یا کسی 4 لوگوں نے اٹھا رکھی ہے۔ پھر مجھے لگا میری چارپائی پھر سے زمین پر رکھ دی گئی ہے۔ مجھے قدموں کی چاپ سنائی دینے لگی۔ مجھ پر اب نیند کا غلبہ ہونے لگا۔ کتوں کے بھونکنے کی آوازیں تیز ہو رہی تھیں، جیسے میرے پاس ہی کہیں سے بول رہے ہوں، مگر پھر میں نیند میں جا چکی تھی۔ چند دن یہیں بس تماشا میرے ساتھ ہوتا رہا۔ چند دن بعد پڑوس سے کچھ عورتیں آئیں، میری ساس کے کان میں کچھ کھسر پھسر کرنے لگیں۔ وہ بھی سن کر ہلکی سی آواز میں سرگوشی کرنے لگیں۔ وہ عورتیں مجھے شک کی نظر سے دیکھنے لگیں۔ مجھے دیکھتے ہی میرے پیٹ کی جانب دیکھتیں، ان کے چہرے پر ناگواری سے سجا کر مجھے گھور کر دیکھتیں اور چلی جاتیں۔ کچھ دن بعد میرے چہرے اور جسم پر ناخنوں کی کھروچ کے نشانات نظر آنے لگے۔ میرے پیٹ میں درد کی لہریں سی اٹھنے لگیں۔ میں نے پھپھو کو بتایا تو وہ کہنے لگیں، یہ تو اچھی علامت ہے، بس تم چپ رہنا، کسی سے اس بات کا ذکر مت کرنا۔ مجھے یہ معلوم نہیں تھا کہ بچہ ایسے ہونا ممکن نہیں ہے۔ حذیفہ مجھ سے لا تعلق تھا، جیسے میرا اس سے کوئی رشتہ ہی نہ ہو۔ میری طبیعت اب گری گری سی رہنے لگی، سر چکراتا ہوا محسوس ہونے لگا۔ مجھے کچھ یہ بھی تجسس سا ہونے لگتا کہ رات کو میری چارپائی کے ساتھ ہوتا کیا ہے، آخر دیکھوں تو صحیح۔ مگر پھر پھپھو کی بات یاد، میں نے چادر ہٹا کر دیکھا تو عمل ضائع ہو جائے گا، مگر میری طبیعت وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بگڑنے لگی تھی۔ میری رنگت پیلی پڑتی جا رہی تھی۔ اب مجھے خون کی الٹیاں آنے لگیں، ہر وقت تھکی تھکی سی رہنے لگی۔ جب میں پھپھو سے کہتی تو وہ کہنے لگیں کہ یہ اچھی علامت ہے، بس اب تو چند دن ہی باقی رہ گئے ہیں۔ ایک رات میں نے ارادہ کر لیا، عمل ٹوٹتا ہے تو ٹوٹ جائے، مگر یہ دیکھ کر رہوں گی کہ رات کو میرے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ میں نے چادر میں چھوٹا سا سوراخ کیا اور رات کو چادر منہ تک تانے لیٹ گئی۔ رات کو جب سب سو گئے، باہر کا دروازہ کھلا، گھر میں 4 مرد داخل ہوئے۔ انہوں نے میری چارپائی اٹھائی اور باہر لے گئی۔ کافی گلیوں سے گزر کر جب انہوں نے میری چارپائی بچھائی، اسے دیکھ کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں بے تحاشا رو رہی تھی۔ اپنی قسمت پر آنسو بہانے کے علاوہ میرے پاس کوئی چارہ نہیں تھا۔ مجھے کس جرم کی سزا دی گئی؟ میرا قصور کیا تھا؟ میری والدہ سے میری پھپھو اسی دن سے بیر ہو گیا تھا جب میری شادی ہو کر گھر آئی تھیں۔ میری ماں اور میری پھپھو کی شادی ایک ساتھ ہی ہوئی تھی۔ ایک تو میری دادی کا رویہ میری والدہ سے بہت اچھا تھا، اس بات پر میری پھپھو میری دادی سے خوب ڈرتیں کہ بہو کو اوقات میں رکھا کرو۔ پھر یکے بعد دیگرے میرے والد کے گھر بیٹے ہونے لگے، پھر پھوپھیوں کے ہاں بیٹیاں۔ اس بات نے میری پھپھو کو احساس کمتری کا شکار کر دیا۔ وہ میری والدہ سے حسد رکھنے لگی تھیں۔ بڑی منتوں مرادوں کے بعد ان کے گھر حذیفہ پیدا ہوا، لیکن پھپھو خوش نہیں تھیں۔ پھپھو نے حذیفہ کی پیدائش کے بعد ہی میکے آنا کم کر دیا۔ 2 سال وہ میکے نہیں آئی تھیں، اگر آتی بھی تو 2 دن بعد واپس لوٹ جاتی۔ میری پیدائش پر پھپھو نے میرا رشتہ حذیفہ کے لیے مانگ لیا۔ میری والدہ اس حق میں نہیں تھیں کہ اتنی عمر میں رشتہ کیا جائے، مگر میری پھپھو نے میرے والد کو واسطے دے کر رشتے کے لیے راضی کر لیا۔ اس کے وہ 4 سال بعد آتیں تو میرے لیے ڈھیروں تحفے لاتیں۔ امی سے کہتیں نیلوفر کو بڑوں میں نہ بیٹھنے دیا کرو، بچوں میں کھیلتی ہی اچھی لگتی ہے، بچوں میں معصومیت رہنی چاہیے۔ میری والدہ بھی ان کی بات پر تائید کر دیتیں۔ میری پرورش بھی ویسی ہی ہوئی تھی۔ جب میں 5ویں جماعت میں گئی، پھپھو ہمارے گھر آتیں، اکیلے آتیں، حذیفہ کو ساتھ نہ لاتیں۔ اس کے بعد میری 10ویں پاس کرتے ہی شادی مانگ لی۔ میں ہر بات سے انجان تھی، اس لیے پھپھو کی ہر بات مانتی رہتی۔ پہلے تو وہ میری والدہ کی خار مجھ پر نکالتی رہیں، مجھے میکے نہیں بھیجا کہ کہیں میں اپنے گھر والوں کو ساری باتیں نہ بتا دوں۔ پھر انہوں نے جو مجھ پر سختی کر سکتی تھیں مجھ پر کی۔
شاید اس سے ان کے اندر کی حاسد عورت کو تسکین مل رہی تھی۔ بات یہیں تک نہیں تھی، جس رات مجھے اپنے کمرے سے سرگوشیوں کی آوازیں آ رہی تھیں، میں نے کمرے کا دروازہ کھول کر دیکھا تو میرے پیروں تلے سے زمین کھسک گئی۔ حذیفہ میرا فینسی لباس پہنے آئینے کے سامنے کھڑا تھا، انداز عورتوں والے تھے۔ کبھی وہ عورت کی آواز نکال کر بات کرتا، کبھی مرد کی آواز نکال کر بات کرتا۔ اس کے اندر بھی خاصے مشکوک معاملات تھے، لیکن اس سے پہلے میں کچھ اور اس معاملے میں غور و خوض کرتی، پھپھو نے میرے منہ اور ناک پر اس زور سے ہاتھ رکھا کہ میں سانس گھٹنے سے بے ہوش ہو گئی۔ ہوش آیا تو کمرے کے صحن میں تھی۔ اس کے بعد کہیں میں دوبارہ اس بات کی ٹوہ میں نہ لگ جاؤں، میری پھپھو نے مجھ سے اپنا رویہ بدلنا شروع کر دیا، مجھ سے پیار محبت والا معاملہ استوار کر لیا۔ مجھے صحن میں چادر تانے سونے کا بھی بڑی محبت سے کہا تھا کہ میں انکار نہ کر سکوں۔ میں نے جب چادر پر سوراخ کیا تو مجھے ایک قبرستان لے کر گئیں۔ میری چارپائی کو وہاں رکھا تھا، میری چادر پر بھی ایسی خوشبو لگائی کہ میں کچھ دیر میں بے ہوش ہو جاؤں، مگر میں نے چادر کا وہ حصہ جو میرے منہ پر آنا تھا وہ دھو دیا تھا، اس لیے میں ہوش و حواس میں تھی۔ ایک آدمی کالا لباس پہنے مجھ پر کچھ پڑھ رہا تھا، وہیں کچھ فاصلے پر میری پھپھو اور حذیفہ بھی کھڑے تھے۔ حذیفہ اب بھی ایک زنانہ لباس میں ملبوس تھا، دوپٹہ بھی سر پر اوڑھے تھا، میک اپ بھی اس کے چہرے پر لگا تھا، انداز بھی زنانہ تھے۔ وہ شخص اپنی وضع سے عامل لگ رہا تھا، مجھ پر نہ جانے کیا کیا پڑھ کر پھونکتا جا رہا تھا۔ کہنے لگا، بس 8 دن کا عمل ہے، یہ لڑکی مر جائے گی۔ یہ سن کر میرے قدموں تلے زمین نکل گئی۔ پھر کہنے لگا، تیرے بیٹے کا راز ہی رہے گا۔ میری پھپھو مسکرانے لگی، ٹھیک ہے، میں تمہیں پورے پیسے دوں گی، بس اس لڑکی کے ختم ہو جانے کے بعد میں اپنے بیٹے کی دوسری شادی اپنی نند کی بیٹی سے کرنا چاہتی ہوں۔ میری ساس کی یہ بات سن کر وہ عامل میری ساس کو حیرت سے دیکھنے لگا، پھر بولا، یہ تم کیسے کر سکتی ہو جبکہ تم جانتی ہو کہ یہ خواجہ سرا ہے۔ ایک لڑکی کی زندگی برباد کرنے کے بعد اب تم دوسری لڑکی کے ساتھ بھی یہی ہنسنے لگی کہ اس کی ماں پر سال بیٹا پیدا کر کے مجھ پر اتراتی تھی، میرا کلیجہ جلاتی تھی۔ اب جب میری کے مرنے کی خبر سنے گی تو جب تڑپ تڑپ کر روئے گی تبھی مجھے چین ملے گا۔ میری نند نے شادی کے بعد مجھ پر ظلم کیے تھے، اب میں اسے بدلہ لینے کے لیے اپنے بیٹے کی شادی اس کی بیٹی سے کراؤں گی۔ اس وقت مجھے اپنی پھپھو کا چہرہ مکروہ سا لگ رہا تھا، کتنی نفرت بھری تھی ان کے اندر۔ اپنے ہی حسد کی آگ میں جلتے ہوئے انہوں نے ساری جوانی گنوا دی اور اب اس آگ میں مجھے جلانا چاہتی تھی۔ میرے بعد یہی ظلم وہ اپنی نند کی بیٹی سے کرنا چاہتی تھی۔ میرے ساتھ جو کچھ ہو رہا تھا، جس کے کالے عمل کی وجہ سے ہو رہا تھا، میرے آنسو بہنے لگے۔ کچھ دیر بعد وہی 4 مرد میری چارپائی واپس صحن میں لے گئے۔ مجھے سب کچھ سمجھ آ گیا۔ میری ساس مجھے یہاں لوگوں کی نظروں میں مشکوک ظاہر کر رہی تھی، تاکہ اس کی زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں رہا، اس لیے چاہا کہ چلو پھپھو کی نند کی۔ اگلے روز میں بہانے سے برابر والے گھر چلی گئی۔ ان کی نند کی بیٹی نے مجھے دیکھ کر اپنا رخ بدلا۔ میں اس کے کمرے میں لے گئی۔ وہ مجھ سے کہنے لگی، وہ حذیفہ سے محبت کرتی ہے، میری وجہ سے وہ حذیفہ کی نہیں ہو سکی۔ میں نے اسے پہلے تو وعدہ لیا کہ وہ میرا نام نہیں بتائے گی، پھر اسے ساری حقیقت بتا دی تو وہ سن کر حیران رہ گئی۔ پھر اس نے اپنے موبائل فون سے میرے بھائی سے میری بات کروائی۔ میں نے روتے ہوئے انہیں ساری حقیقت سے آشنا کر دیا۔ رات تک میرے بھائی پھپھو کے گھر پہنچ چکے تھے۔ میری حالت دیکھ کر پھپھو پر بری طرح سے چیخے چلائے تھے، مجھے اپنے ساتھ گھر لے آئے۔ میں اپنی ماں کے ساتھ بیٹھی پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ میرے بھائیوں نے میرا روحانی اور میڈیکل علاج بھی کروایا، چند مہینوں میں کافی بہتر ہو گئی۔ پھپھو اور حذیفہ کا پول بھی سب کے سامنے کھل گیا۔ لوگ ان سے ملنا جلنا چھوڑ چکے تھے۔ میری نیکی کام آ گئی، ان کی نند کی بیٹی ظلم سے بچ گئی۔ مجھے میری پھپھو کے حسد نے مار ڈالا۔ 6 ماہ میں ہی اپنی پھپھو کے پاس گزارے تھے۔ وہ ایسے تھے جب میں اس وقت کو سوچتی ہوں تو کام چاہتی ہوں۔ اس بات کو 2 سال کا عرصہ گزر گیا ہے، کل میری شادی ہے، مگر میں ابھی خوفزدہ ہوں، مگر خدا پر یہ یقین ہے کہ وہ اس بار میرے ساتھ بھلائی کا معاملہ۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔